बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों जनाबे मियां नवाज शरीफ साहब ने अपने छोटे भाई और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को मुलाकात के लिए बुलाया। अच्छा, इस अमर का खादम को बखूबी इल्म है कि शहबाज शरीफ, अल्लाह ताला शहबाज शरीफ जैसा छोटा भाई हर भाई को दे, ठीक है ना? जितना वो एहतराम करता है अपने बड़े भाई का, करते हैं अपने बड़े भाई का, और जितना बड़े भाई उनके ऊपर एतमाद करते हैं, ठीक है? मेरा मतलब है कि शायद ही पाकिस्तान के अंदर अहले सियासत को तो छोड़ें, ठीक है? मेरा मतलब अमूमी ज़िंदगी के अंदर भी मेरी ज़िंदगी में कोई ऐसी मिसाल नहीं आई, जितना शहबाज शरीफ ने अपने भाई को प्यार और मोहब्बत और एहतराम दे दिया है ना। मतलब हमारी तारीख के अंदर इस तरह का कोई दूसरा ज़िक्र मिलता नहीं है। तो ख़ैर ये, और वो जब लाहौर आते हैं वीकेंड पे, और वीकेंड पे अगर वो लाहौर आते हैं, तो भाईजान के यहाँ उनकी हाज़िरी लाज़िमन हो। अब इस दफ़ा क्या हुआ कि उस मीटिंग को ऑफ़िशियल बनाया गया, एक गुलदस्ता मँगवा के तो शहबाज शरीफ साहब को पेश किया गया बड़े भाईजान की तरफ से हौसला अफ़ज़ाई के तौर पे, और उसकी तस्वीर जारी की गई कि भाईजान से मुलाकात हुई, उन्होंने गुलदस्ता दिया है। हाँ, ताकि शहबाज शरीफ साहब जाके बाहर शो मार सकें कि भाईजान से मुलाकात हुई थी और उन्होंने गुलदस्ता दिया है, मेरी इज़्ज़त अफ़ज़ाई की। उसकी इन्फॉर्मेशन जो है वो छिन-छिन के बाहर आ रही है, और उनमें से एक टुकड़ा आज मेरे हाथ लगा है, तो मैंने कहा आपकी खिदमत में, आपकी ज़िंदगियों में ज़रा आसानी घोली जाए, हर वक़्त यूथड़ों का ज़िक्र भी तो अच्छा नहीं हो। लेकिन आ गया ना जी कि तो ख़ैर वो जनाब हुआ यूँ है कि जनाबे इरफ़ान सिद्दीकी साहब, अच्छा इरफ़ान सिद्दीकी साहब कौन है? इरफ़ान सिद्दीकी साहब स्पीच राइटर हैं, तकरीर लिखते हैं। नवाज़ शरीफ साहब ने जो कुछ बोलना होता है, वो सिर्फ़ पॉइंट्स बताते हैं कि सिद्दीकी साहब कुछ इस पे लिख दीजिए, ठीक है? वो सिर्फ़ पॉइंट बताते हैं, तो सिद्दीकी साहब फिर अपनी लफ़्फ़ाज़ी के ज़रिए, और वो अल्फ़ाज़ जो कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब आसानी के साथ अदा कर सकें, उनमें लिखते हैं, ठीक है? सिद्दीकी साहब के 2 काम हैं, एक तो वो नवाज़ शरीफ के गिर्द उन्होंने जफ़ा पाया है, और किसी को नज़दीक नहीं फटकने देते उनके, और दूसरा ये है कि वो तकरीर इंतहाई सहल ज़ुबान के अंदर लिखते हैं, और सहल ज़ुबान के बाद जो है मेरा मतलब है कि ताकि मियाँ साहब को बोलने में आसानी, और मियाँ साहब सिर्फ़ पॉइंट्स बता देते हैं। पॉइंट्स वो खुद देते हैं, प्रायोरिटीज़ भी वो खुद तय करते हैं कि पहला पॉइंट केड़ा होगा, दूसरा पॉइंट केड़ा होगा। अल्फ़ाज़ का जामा उसे वो पहनाते हैं। तो यूँ ये समझा जाता है कि गोया इरफ़ान सिद्दीकी साहब के अल्फ़ाज़ नवाज़ शरीफ साहब के अल्फ़ाज़ हैं, कि मियाँ साहब ने चूँकि खुद नहीं बोलना होता, तो वो इरफ़ान सिद्दीकी साहब को कहते हैं हाँ, हाँ, कर दे, तो वो कर देते होंगे। तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि उन्होंने कहा कि भाईजान, जनाबे मोहतरम मुज़ाकराती कमेटी साहब, अगर आपकी मीटिंग हो गई है और आपका राब्ता हो गया है बड़े घर से, क्योंकि आप पूरी कौम को ये बता के ब्लैकमेल करते हुए पाए जा रहे हैं कि साडी गल हो गई है। असल में ये है साडी गल हो गई है, वो तो ऐसे चाचू से और राणे सनाउल्लाह ते इल्ज़ाम लग गया ना। आप जब ये कहते हुए पाए जा रहे हैं कि साडी गल हो गई है, और जनाब हाफ़िज़ साहब दे नाल मुलाकात वन ऑन वन हो गई है, और उस मुलाकात को बानी पीटीआई जनाब इमरान अहमद खान नियाज़ी ने वेलकम भी कर लिया है। तो भाईजान फिर आप उन्हीं से मुज़ाकरत कर लीजिए। साडे कोल खे खान आए हो, और बकौल आपके हम तो बगैर उसकी हुकूमत हैं, बगैर इख्तियारात के हुकूमत हैं, हम तो आपको कुछ दे भी नहीं सकते, तो आप उधर ही बात कर लें भाई, ठीक है? और हमारी तरफ से सलाम अलैकुम, कालू सलाम। जब जनाब इरफ़ान सिद्दीकी साहब ने ये फरमाया, बहरहाल 2 दिन पहले फरमाया, तो यूथियों की तो तमाम दस्तयाब जगहों से चीखें निकलना शुरू हो गई कि ये की हो गया? भई हर टीवी एंकर और एंकरनी की ड्यूटी लगी हुई है, वो अपने प्रोग्राम में 10 से 20 मर्तबा ये कहे कि मौजूदा हुकूमत के बस में तो कुछ नहीं। असल मुज़ाकरात कहीं और हो रहा है, असल मुज़ाकरात कहीं और हो रहे हैं, आपको पता नहीं है, इनके बस में कुछ नहीं है। शहबाज शरीफ साहब तो जस्ट अर्दली हैं।
ان کا تو کچھ ان کے پاس تو کچھ ہے ہی نہیں. ان کو تو آئی ایس پی آر شٹ اپ کال دے دیتا ہے. یہ پاکستان کے ٹی وی چینلز کے اوپر یہ بکواسیات جو ہے یہ 1 گھنٹے کے اندر کم از کم 10 سے 20 مرتبہ دہرائی جاتی اور مختلف پیرایوں کے اندر مختلف بہانوں کے ساتھ یہ بات بار بار دہرائی جاتی. ٹھیک ہے. تو جناب حضرت قبلہ شہباز شریف صاحب نے بھائی جان کو شکایت کی ہوگی کہ آپ نے حکم کیا تھا کہ مذاکرات کرنے ویلو سر ملکی کریں گے. انہوں نے کہا کہ پھر ٹھیک ہے صدیقی صاحب ذرا سٹیٹمنٹ دے دو. ہاں ہاں کہ اگر کرنا ہے تو بھائی آپ انہی سے مذاکرات کر لو. ساڑھے کل کی لین آئے. اس کے بعد پی ٹی آئی کی چیخیں اور ان ولاگرز کی چیخیں اور یوٹیوبروں کی چیخیں کہ دیکھیں صدیقی صاحب اتنی سخت زبان استعمال کر رہے ہیں. صدیقی صاحب نے یہ کیا کہہ دیا ہے. یہ مذاکرات کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش ہے. یہ فلاں ہے. یہ دھمکا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد جناب خبر ایک آئی تو جس میں بتایا گیا کہ حکومت نے 9 مئی کے مقدمے کے اوپر بات نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے. 9 مئی کے اوپر نہیں ہوگا اور اپنا جواب تیار کر لیا ہے پی ٹی آئی کو دینے کے لیے. پی ٹی آئی نے اپنا مطالبہ جو پیش کیے تھے نا ریٹن فارم کے اندر, حکومت نے بھی ریٹن فارم کے اندر اپنا مطالبہ تیار کر لیا. یہ خبر تھی ذرائع کے حوالے سے. کوئی بھی رپورٹر جس کو ایڈیٹر یہ کہے کہ یار تم نے بڑے دنوں سے خبر نہیں دی, کوئی خبر تو دے دے, وہ اس طرح کی خبر بیٹھ کے ٹیبل پہ گھڑ سکتا ہے. ایوری باڈی نیو کہ جواب تیار ہو رہا ہے. ایوری باڈی نیو کہ جناب حکومت جو ہے وہ 9 مئی کے اوپر کوئی دوسری بات نہیں سننا چاہتی. ایوری باڈی نیو کہ اگر کوئی ریلیف حکومت نے بات مانی کمیشن بنانے کی تو وہ 26 نومبر کی پہ بنائے گی, کیونکہ 26 نومبر کے ملزمان کے چلان عدالتوں میں پیش نہیں کیے گئے. اس کا معاملہ حکومت نے ذرا نیوٹرل پہ رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, گیئر نہیں لگایا. تو اگر وہ اس پہ بنا بھی دیتے ہیں, لیکن یہ تو بہت ایڈوانس لیول پہ چلے گئے نا مقدمات. جو 9 مئی والے تھے سزائیں بھی ہو گئیں, لوگ سزائیں بھگت کے گھروں کو بھی چلے گئے. اور دوسری اس خبر کے مطابق یہ بھی کہا گیا کہ بھائی جان آپ کے جو مسنگ پرسن ہے ذرا ان کے نام شناختی کارڈ پتے تو بتائیں. ٹھیک ہے, ہم ذرا دیکھیں تو صحیح کہ وہ کہاں پہ مسنگ ہوئے, ہم بھی اپنی تیاری کر لیں. تو یہ کہا گیا کہ ایک ایسا جواب تیار ہو گیا جس کی تردید جناب صدیقی بھائی نے فرمائی. صدیقی صاحب چونکہ اساتذہ میں شامل اور ہم تو ان کے غیبانہ سٹوڈنٹ ہیں نا, جو ان کی تحریریں ہیں کوثر و تسنیم میں دھلی ہوئی ہیں, اور جس کے اندر وہ پورا میرا مطلب ہے کہ زبان کی صحت و بیان کا دھیان رکھتے ہیں. تو ہم تو بھائی ان کی کسی بھی بات کے اوپر تبصرہ کرنے کے مجاز ہی نہیں. یہ تو حد ادب ہو جائے گا نا. تو اس لیے میں تو اس کو بات کو یہیں پہ چھوڑتا ہوں. لیکن اصل بات جو ہے نا وہ میں آپ کو اب بتانے آیا. ٹھیک ہے, بتانے لگا ہوں. اصل بات یہ ہے کہ بنیادی طور پہ حکومت کا یہ خیال ہے کہ جو عمران احمد خان نیازی کو 14 سال کی سزا اور جناب بشرا عمران خان صاحبہ کو 7 سال کی سزا ہوئی ہے, بنیادی طور پہ اس سے پی ٹی آئی کمزور, اور ہمیں اس موقع کے اوپر تھوڑا سا اگریشن دکھانا چاہیے, کیونکہ وہ تھلے پے ہوئے بھی گالاں کڈن رہے. ٹھیک ہے نا, اور ہم اوپر بیٹھے ہوئے بھی ان سے گالیاں کھا رہے ہیں. 2 4 چپیڑیں کروائیں ان کو بڑے سوفسٹیکیٹڈ طریقے کے ساتھ. تو شاید بتایا یہ گیا کہ یہ بیان جو تھا یہ اس چینج آف پالیسی کا جو تھا وہ شاخسانہ تھا. دیکھیے اس وقت پاکستان کے اندر جس شخص نے عمران احمد خان نیازی کو ریلیف, معافی یا رہائی دینی ہے وہ 2 لوگ. ایک کا نام حافظ سید عاصم منیر شاہ صاحب اور دوسرے کا نام میاں محمد نواز شریف. اور الحمدللہ دونوں کو یوتھیا مجہول الجاہلیہ للعقل للمحدود لمیٹڈ ایڈیشن اتنی کہ گالم گلوچ کر چکا ہے کہ وہ ان کو کوئی ریلیف دینے کا نام سننے کو تیار نہیں. اس کو معافی دینا میرٹ ملتا ہے جو لے لے, اپنے جاجی بیٹھے ہوئے ہیں نا تو لے لے ان سے. ٹھیک ہے نا, آؤٹ آف وے جا کے نشت نہیں. حافظ صاحب کا بھی یہی خیال ہے
اور نواز شریف صاحب کا بھی یہی خیال ہے۔ عمران احمد خان نیازی کو ریلیف ملنے کے امکانات ہو سکتے تھے اگر یہ دونوں سیم پیج پہ نہ ہو، لیکن دونوں سیم پیج پہ ہیں۔ اس لیے میں اپنے اس نجومی بھائی کو جو ہے وہ ڈھونڈ رہا ہوں، پھر رہا ہوں، ان کو ڈھونڈ رہا ہوں، جو کہہ رہے تھے کہ 18 مارچ جو ہے وہ تاریخ ہے، ٹھیک ہے، 18 مارچ تاریخ ہے جب عمران احمد خان نیازی کے باہر آنے کے امکانات پیدا ہوں گے۔ چلیے، تو بہرحال نواز شریف صاحب جو ہیں انہوں نے ٹوٹلی کہا ہے کہ ویسے میاں صاحب اتنے ایروگنٹ ہیں نہیں، نہ وہ اس طرح کی حرکت کرتے ہیں، یہ تو میں کہہ رہا ہوں۔ میاں صاحب نے جس کو انکار کرنا ہو نا اس کی بات سن کے تو ادھر ادھر دیکھنا شروع کر، اور تھوڑی کی دیر خاموشی کے بعد کہتے ہیں ਹੋਰ ਸਰ ਕੀ ਤੁਹਾਡਾ ਹਾਲ ਹੈ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਬਰਫੀ ਖਾਧੀ ਇਹ ਮੈਂ ਲਾਲ ਖੂਹ ਤੋਂ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਹੈ ਬਰਫੀ ਮੰਗਵਾਈ ਸੀ। ایسا مطلب ہوتا ہے میاں صاحب نے کام نہیں کرنا، ٹھیک ہے نا۔ اگر میاں صاحب آپ کو پوچھنا شروع کر دیں نا یہ آپ نے جو ہے نا یہ سون حلوہ چکھا ہے، یہ چائے کے ساتھ میں نے کہا تھا کہ رضی صاحب کے لیے آپ نے رکھنا ہے، یہ انڈے کھائیں گے ہمارے دیسی مرغیوں کے انڈے، یہ مطلب ہے یہ نہ کسی سوال کا جواب دینا جے نہ انٹرویو دینا نے، ٹھیک ہے، وہ ہوں تو ٹہلائے گا ایسا کر بہرحال تو یہ سمجھو میں بھی تو ٹہلا رہا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔